عزیزوں، ہر طرف یہی یہ خبر ہے کہ ہم اربعین منانے جا رہے ہیں۔ عزیزوں، اربعین کون مناتا ہے؟ جس کے گھر کا کوئی مرتا ہے وہی اربعین مناتا ہے۔ عزیزوں، اگر کسی کے گھر کوئی مرتا ہے تو اربعین منانے کون آتا ہے؟ جس کے عزیز ہوں، جس کے رشتہ دار ہوں۔ مگر عزیزوں، وہ آتے آ کے پرساں دیتے ہیں کہ ہاں تیرا بابا مارا گیا، تیرا بھائی مارا گیا۔ یہ واحد اور واحد زہرا کا گھرانہ ہے جس میں 72 کا اربعین ایک ساتھ ہو رہا ہے۔ ارے بچے کا بھی یتیم ہے، جوان کا بھی اربعین ہے، نونہالوں کا بھی اربعین ہے، اصحاب حسین کا بھی اربعین ہے۔ مگر ہاں، آج زینب دو بچوں کا بھی ماتم کر رہا ہے۔ عزیزوں، وہ زینب جو 28 رجب کو مدینے سے چل کے کربلا تک آئی، 10ویں محرم کو شہادت حسین کے بعد ادارہ سب بیویوں نے اپنے لال کا ماتم کیا۔ لیلہ نے اپنے کلیا جوان کا ماتم کیا، رباب نے اپنے اصغر کا ماتم کیا، ادارہ زینب نے اپنے بھائیوں کا ماتم کیا۔ مگر عزیزان گرامی زینب نے اپنے نونہالوں کا ماتم نہیں کیا۔ زینب نے نونہالوں کا ماتم نہیں کیا، مگر ماتم کب کیا؟ جب مدینے پہنچ گئی۔ کب ماتم کیا؟ زادارو کے صاحب سے بتاؤ، ایک بات میں اکثر کہا کرتا ہوں، آپ کو سال بھر اپنا وطن یاد آئے نہ آئے، مگر محرم میں وطن ضرور یاد آئے۔ عبداللہ کے گھر پہنچے، بس بس مسائل تمام۔
محمد محمد نے بہادری دکھائی، آواز دے رہا